चन चन तेरे बाजे भी चन चन चना चन चन चना चन चन तेरे बाजे भी चन चन चना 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 चन चन तेरे बाजे भी चन चन चना चन चन चना चन चन तेरे बाजे भी चन चन चना चन चन चना चन वाह जिंदा दिलाने हैदराबाद, वाह क्या रंग है, क्या मुसर्रत है, क्या रात है, क्या बात है। बेसाख्तगी, बेखुदी, बेताबी, बेबाकी, तेरा नाम सिन्फ़े चहार बैत है। और बेसाख्तगी, सरशारी, शोखी और बेकरारी, तेरा नाम महफिले चहार बैत है। और क्या खूब सजी है ये महफिल, क्या खूब हैं चहार बैत पढ़ने वाले, और क्या कहने उनके जो चहार बैत सुनने वाले हैं। इस बेकरारी में थोड़ा सा तवक्कुफ और तहाइफ देने के लिए, इनामात देने के लिए शफी चुंदरीगर साहब कि ये काम उन्हीं को साझे। मैं गुजारिश करूंगा जनाब सहर अंसारी साहब से कि वो स्टेज पर चलें, और साथ ही मैं अब्दुल साहब मेंबर इसके वाले कमेटी से सिफारिश कहूंगा कि वो स्टेज पर आए और मौजूद मेहमान को हार और अजर के तौर पर पेश करें। मैं साहब बहुत ज़्यादा आज की इस महफिल की कैफियत से बहुत ही एक नई फजा में पहुंचा हुआ हूं। पिछले साल भी यहाँ बहुत अच्छी महफिल सजी थी, लेकिन आज जावेद साहब ने और उनके हमनवाओं ने एक ताज़ा कलाम भी पेश किया और अंदाज़ा हुआ कि किस कदर इम्कानात हैं चार बैत की शायरी में। जो अंदाज है इनका और उसके साथ साथ जो परफॉर्मेंस है, दफ की अपनी एक आहंग की कैफियत जो ये पैदा करते हैं वो बहुत ही गैर मामूली है। उसी से दरअसल वो बेख्तियारी और बेसाख्तगी पैदा होती है कि जो महफिल को अपने वजद और हाल के जावियों से हमकनार करती है। मैं मुबारकबाद देता हूं जनाब शफी चुंदरीगर साहब को, उनके तमाम अहबाब को, प्रोफेसर अनवार अहमद ज़ई साहब को, डॉक्टर मसरूर अहमद ज़ई साहब को और दीगर जो यहाँ हजरात हैं, क्योंकि ये इस कदर अच्छी महफिलें यहाँ हैदराबाद में मुनक़िद होती हैं, चाहे वो किताब की तकरीब हो या मशायरे हों या चार बैत की महफिल हो। इसमें हैदराबाद के वाकई जिंदा दिली के वो रुख देखने में आते हैं जो इस ज़माने में हालात के पेश नज़र शायद दूसरे शहरों में तो कुछ दिल ज़्यादा बुझे हुए से लगते हैं, लेकिन यहाँ मालूम होता है कि दिल रोशन है, बेदार जहन है, और इसका एक तासुर लेकर हम कराची जैसे एक तिजारती शहर में जाएंगे और कुछ दिन हमारे भी अच्छे गुजर जाएंगे। बहुत शुक्रिया। अब मैं साहब से कहूँगा सहर साहब को हार पहना जगह तोहफा पेश कर। फारूक आफ्ताब साहब सबसे पीछे बैठे हुए, उनसे मैं कहूँगा वो स्टेज पे आए। ये उनका नाम उनमें शामिल हो जो हमारे प्रोग्राम के इनकाज में हमसे हर साल बहुत ताउन करते हैं। फारूक आफ्ताब, आफ्ताब सर्जिकल के मालिक आफ्ताब साहब को मैं हनीफ चुंदरीगर से कहूँगा कि उनको हार का तोहफा पेश करो, अजक दे।
ہمارے ایک دوست نثار میمن صاحب نیشنل بینک گولاچی سے ان کا تعلق ہے, بہت شوق ہے اس پروگرام میں آئے. میں چاہوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئے اور ہم ان کو اجرک کا ہار کا تحفہ پیش کریں. نثار میمن صاحب, میں سلیم چندری گڑھ سے کہوں گا وہ اسٹیج پہ آئیں اور نثار صاحب کو اجرک کا تحفہ پیش کرو, ہار پہ رہے. ساتھ ہی اعظم صاحب, ان کا تعلق بھی نیشنل بینک سے, یہ بڑا تعاون کرتے ہیں ہر پروگرام کے انعقاد میں. میں ان سے درخواست کروں وہ اسٹیج پر آئیں. ساتھ ہی میں استقبالیہ کمیٹی کے عبد الرحمان پور صاحب سے درخواست کروں گا وہ اعظم صاحب کو اجرک کا تحفہ پیش کرو, ہار پہ رہے. اب صاحب وہ ان صاحب کو بلا رہا ہوں ان کے لیے جن کے لیے سب کو انتظار تھا, تو ان کو کراچی میں آنے دیر ہوگی اور سب بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں. وثیقہ اعتراف ملکی سطح پر حیدرآباد کا نام روشن کرنے والے ماہر تعلیم, مزاج گو, مزاح نگار اور فکر انگیز مضمون نگار پروفیسر عنایت علی خان, جن کی علمی و ادبی خدمات کے اعتراف میں بزم احباب کی جانب سے اعتراف فضیلت پیش کی جاتی ہے. محترم پروفیسر عنایت علی خان صاحب حیدرآباد کے استادوں میں سے ہیں, اور کوئی بعید نہیں کہ یہاں بیٹھے ہوئے معززین محفل میں سے نامعلوم کس قدر بڑی تعداد آپ کے شاگردوں میں سے ہوگی. حیدرآباد سے عنایت علی خان صاحب نے شہرت کی ابتدائی سیڑھیاں طے کی اور دیکھتے ہی دیکھتے فلک بوس عمارت طے کر بیٹھے, اور آج حیدرآباد جن ناموں سے پہچانا جاتا ہے ان میں سے ایک نام پروفیسر عنایت علی خان صاحب کا نام ہے. یہ بات بڑی بات ہوتی ہے کہ انسان کی زندگی میں اس کی تخلیقات کا اعتراف کیا جائے. بزم احباب نے پروفیسر عنایت علی خان صاحب کی خدمت میں اعتراف فضیلت کی سند پیش کی ہے کہ آپ کی فضیلت ہمیشہ ہمیشہ قائم رہے گی, اور ہم دعا گو ہیں کہ آپ کی تخلیقات کا سفر تا دیر قائم رہے اور ہم محظوظ ہوتے رہیں آپ کے اشعار سے اور آپ کے افکار سے. ذرا یہ آپ پکڑیے, یہ بھی لیجیے. حضرات, یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ آپ اتنے محبت کرنے والے حضرات یہاں جمع ہیں. میں شہر میں بحیثیت استاد اپنی ذمہ داری کوشش کی ہے کہ پوری کروں دیانتداری سے. میرا ایک مجموعہ کلام جب شائع ہو رہا تھا تو میں نے اس کا انتساب کیا تھا کہ اپنے شاگردوں سے ملنے والی محبت کی اس سرشاری کے نام, اپنے شاگردوں سے ملنے والی محبت کی اس سرشاری کے نام جو یاد دلاتی ہے کہ شادم از زندگی خیش کے کار کردم. اللہ تعالیٰ اس قسم کی محفلیں اس شہر میں برپا کرنے کی ہمیں توفیق دے کہ اس ماحول میں جہاں پریشانیاں ہیں, مصائب ہیں, آلام ہیں, کچھ دیر کے لیے آپ کو اس سے کچھ راحت کا لطف مل جائے. جیسے چپکے سے جیسے ویرانے میں چپکے سے باہر آ جائے. تو آپ کی فرمائش پر میں ابھی ایک کراچی گیا تھا ایک مشاعرے میں, تو راستے میں جو 2-4 شعر ہو گئے تھے وہ پیش کی دیتا ہوں. تالیاں آپ نے پہلے پیٹ دی, ہمارے تالی پٹتی تھی جب ہوٹنگ کرتے تھے, تالی پٹتی تھی, اب تالی بجتی ہے. مشاعروں میں شاعر بھی تالی بجانے لگے ہیں اب تو چلیے. تو یہ 3 خواتین ہیں جو اپنے شوہر کے انتخاب کے حوالے سے اپنی رائے ظاہر کر رہی ہیں. یہ چلتے رستے ہو گئے تھے کچھ کہ پہلی بولی شوہر وہ میرا ہوگا, پہلی بولی شوہر وہ میرا ہوگا جس کا اعلیٰ سرکاری عہدہ ہوگا. یہ تو پہلا انتخاب تھا. دوسری بولی عقد میرا اس سے ہوگا جس کے پہ اچھی کنبہ چھوٹا ہوگا.